الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على حبيبه محمد وآله وأتباعه وأهل بيته وأنصاره وأصحابه وبارك وسلم. حاضرين سامعين السلام عليكم السلام علیکم. ماشاءاللہ ایک بہت بڑی کثیر تعداد آج کی اس عظیم الشان محفل میلاد مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام میں موجود ہے. میں مبارکباد پیش کرتا ہوں محترم شفقت صاحب کو، محترم ثنا صاحب کو، اور بلا تقدیر نعرہ تقدیش، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ تحقیق، نعرہ غوثیہ، حضرت محترم فخر و سادات، ذکر گوشہ بطول، نواس رسول، گلے گلشن علی، مہتاب طریقت، شاہ سوار میدان محبت، حضرت پیر سید محمد اصغر علی شاہ صاحب گیلانی، دامت برکات القدسیہ، زیب زینت، آستانہ عالیہ بنیال شریف، قبلہ عالم ہمارے اسٹیج کا حسن بنے ہیں. دل کی اتھا گرائیوں سے سنیم قلب سے خوش آمدید کہوں گا. نعرہ بلند کیجیے گا، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ. اور خوش بختی ہے کہ آل نبی اولاد علی اپنے نانا پاک اور میرے اور آپ کے آقا کریم حضرت محمد مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی اس محفل مبارکہ میں تشریف لائے. اور میں ذکر کر رہا تھا ایک ایسی ہستی کا جو شب و روز نعت مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی محافل میں نوکری ادا کر رہی ہے. میری مراد ملک حیات صاحب، اللہ پاک ان کو تارین کی رحمتیں، نعمتیں اور برکتیں نصیب فرمائے. آپ تمام احباب ذوق کے ساتھ، عقیدت کے ساتھ آقا کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں بلند آواز میں درود پاک کا نذرانہ پیش کر لیجیے ذرا. صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علی اجتماع ہے.
کیوں نہ اس بڑے اجتماع سے فائدہ اٹھا کر کم از کم پانچ مرتبہ ایک فرد اگر درود پڑھے تو میرے خیال سے کم و پیش 5,000 درود پاک آقا نبی رحمت علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش ہو جائے گا۔ کون کون درود پاک پڑھے گا؟ عقیدت سے پوچھ رہا ہوں، میں جانتا ہوں کہ کوئی ایسا نہیں جو محفل میں درود پڑھنے والا نہ ہو۔ یہ آئے درود والے ہیں، دائیں ہاتھ اٹھا کے ذرا ایک مرتبہ کہیں سبحان اللہ۔ اب مل کے درود پاک کا ذرا نہ پوچھ لیجیے۔ اللہم صلی علی سیدنا Yeah.
به وبارك وسلم. اور ذرا بلند نواز میں سبحان اللہ، دونوں ہاتھ اٹھا کے ذرا سبحان اللہ. نئی حمد کے دو اشعار مجھے جو بار بار حمد کہیں، نعت پاک کہیں، میں وقت کے اندر رہتے ہوئے انشاءاللہ حاضری پیش کروں گا. بالکل نئی حمد میرا دل چاہ رہا ہے کہ پہلی بار سرگودہ پاک کی سرزمین پر پیش کر رہا ہوں. کرم دا ویلا اے اج کرم کما کرم دا ویلا اج کرم سما دل میرے دل مولا اج پاس بنا دے میرے دل مولا اج پاس بنا دے میرے دل مولا شیر جلدی جلدی میں کہ چولیاں موڑا دانل پر سونے آ چولیاں موڑا دانل پر سونے آ اللہ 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 سونے Allah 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 Allah
ہاتھ بن کے علی بارک کی بہن والے ہیں ایک التجا کروں گا غلامان مصطفی علیہ السلام سے تو لے کے تھلے تک میرا سیداں دے قدماں تے ہاتھ رکھ کے عرض کروں گا غلامان مصطفی علیہ السلام میرے رب دے ناں تے چند لمحے ہاتھ اٹھا کے اے پورا پارک اللہ دے ذکر چ گونجے ذرا اٹھاؤ دونوں ہاتھ شرمانا نہیں ہاتھ تھکدے نے تھک جان زبان اللہ دے ذکر چ بلند ہو جان دونوں ہاتھ اٹھا کے ذرا محترم شفقت صاحب کی طرف محترم سنا صاحب کی طرف بھائی رضوی کی طرف ملک حیات صاحب کی طرف شہزاد علی تیرے واسطے بھی میرے بچے واسطے بھی جوانا واسطے بھی سب واسطے کہ کسے دان توڑے دل در سونے کسے دان توڑے دل در سونے دونوں ہاتھ اٹھا لو ذرا کہ کسے دان توڑے دل در سونے اللہ
میں نے دو اشعار جس میں اس کی شان اور بندوں سے رہنے کے لیے زندگی گزارنے کے طریقے, صوفیہ اور اولیاء کے رستے جو اس کلام میں لکھے گئے میں نے پیش کرنے کی سعادت حاصل کی. ملک حیات صاحب نے میرے اور آپ کے, ہم سب کے امام, امام اہل سنت امام محمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ کی کوئی نعت آپ نے کہا کہ اس کے چند اشعار, تو سنیے. چمک تجھ سے پاتے ہیں قربان والے, چمک تجھ سے پاتے ہیں قربان والے, چمک تجھ سے پاتے ہیں قربان والے, چمک تجھ سے پاتے ہیں آواز سے. میرا دل بھی I'm
عمران دان چھوٹ والے بھکاری ہیں، بھائی رضوی بھکاری ہیں، الغرض جو بھی محبت آل محمد تسلیم والا ہے، سیدہ طیبہ عابدہ ساجدہ طاہرہ جنابوں کے بچوں کا نوکر ہے، نوکر ہے، اس گھر کا غلام ہے، حضور کی آل کا دیوانہ ہے، ہاتھ اٹھائے گا، ہاتھ اٹھائے گا اور کہے گا دوست بار بار دل چاہتا ہے کہ کوئی نہ کوئی ایسی چیز جو مدینہ پاک کی طرف لے جائے، میں پڑھوں گا انشاءاللہ، اور جو ہمارے مدینہ پاک کے دوست ہیں میں ان کی کیفیت بھی سمجھ رہا ہوں، اور آخری فرمائش مجھے پتہ ہے کہ جو میری عزت بنی، میری پہچان بنی حضور کے آل کے صدقے میں، وہ آخر میں، لیکن اس سے پہلے آخری وقت ہے کیا
مدینے کے تاجدار سے
شان والا شان والا بلندی والا رفت والا درجے والا عزت والا رب نے کوئی نہیں بھیجا شرماؤ نہیں میرے لیے نہیں بھائی رضوی کے لیے نہیں بلکہ سید عالم کے پیار میں دائیں ہاتھ اٹھا کے دائیں ہاتھ اٹھا کے کہنا ہے کہ سونا سجا ہاتھ اٹھا کے اپنے عقیدت کا اظہار میرے قبل عالم پاک پتن کی سرزمین کا شہزادہ بھائی شہباز قمر سیدی صاحب تشریف لائے نے تے آخری دو مائیے عقیدے دے کوئی چپ نہ رہے گج کے جواب دینا ہے موٹے اتلوئیے
ذرا دائیں ہاتھ اٹھا کے جواب ذرا زوردار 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 مرتبہ تو تسی سارے نے کہنا ہے سچے کی کہنا میں کہنا حق کے تسی کی کہنا ہے نہیں نہیں گج کے کہنا کی ایک سولا سولا تو لگنے سچا پھر بھی تو سونا من مونا مائی سیبا تیرا لال جی اسی ساری واری جائیے الحاج محمد شہزاد علی بدری صاحب کو آپ نے سماعت فرمایا ہے. یہ دو تین اعلان بھی سماعت فرما لیں جی. پہلے اعلان کر لینا تو کچھ نہیں ہوتا. ابھی آپ نے سنا ہے ان کو اور دوران ناشریف ہی ہمارے آج کی محفل کا حسین حسن شناخان مصطفیٰ الحاج محمد شہباز قمر فریدی صاحب پاک پتن شریف سے وہ تشریف فرما ہوئے. خوش آمدید کہتا ہوں ان کے ساتھ ساتھ جناب الحاج چودھری خالد اقبال مصرف ایڈوکیٹ صاحب جو کہ صدر ہیں مرکزی نعت کونسل سرگودا کے, وہ تشریف فرما ہوئے. خوش آمدید کہتا ہوں انشاءاللہ. جی ٹھیک ہے, لے آئیں جی ان کو. جی جی اسی طرح ہمارے مرزا محمد سعید صاحب تشریف لائے, انہیں بھی خوش آمدید کہتا ہوں. ایک بچہ ہے جس کا نام ہے عبید اللہ والد امتیاز, اگر بیٹا آواز سن رہا ہے تو فوراً گھر پہنچے. دو اعلان ہے کہ 18 ستمبر کو پاکستان کی معروف خوبصورت محفل نعت شب وجدان کے عنوان سے گزرتی ہے شہر سرگودا میں. اس بار بھی 18 ستمبر کو انعقاد پذیر ہو رہی ہے. آپ احباب شرکت کر کے ثواب دارانہ حاصل فرمائیں. 2 اکتوبر کو روز جمعرات نماز عشاء کے بعد 4 دیواری نورانی گراؤنڈ 3.5 مرلہ سکین اقبال کلونی سرگودا حضرت شہزادہ سید محمد فضیل الدین سروردی صاحب, قاری شاہد محمد قادری صاحب, خالد حسین خالد صاحب, طاہر عباس خیزر کھیچی صاحب, قاری نصرایات معینی صاحب اور قاری سیف اللہ تاری صاحب, قاری سمت اللہ صاحب اور حمزہ یوسف اور علی عمر راجا. یہ احباب شرکت کریں گے. آپ احباب شرکت کر کے ثواب دارن حاصل فرمائیں. ہمارے آج کی اس پروکار محفل کے روحِ روان جناب چودھری شفقت اقبال اللہ صاحب اور حاجی محمد ثناء اللہ صاحب, ان کے لیے ہمارے احباب نے جن میں بالخصوص حاجی ملک حیات صاحب کی طرف سے اور ان کے ساتھیوں کی طرف سے ایک تحفہ ہے. میں جناب چودھری شفقت اقبال اللہ صاحب سے گزارش کروں گا. جی ان کے والد گرامی چودھری آفتاب احمد اللہ صاحب وہ تشریف لائیں گے. جی جناب محترم محمد اقبال اللہ صاحب, جناب حاجی چودھری عمر اقبال اللہ صاحب وہ اپنا تحفہ وصول کریں گے. جناب چودھری شفقت اقبال اللہ صاحب وہ بھی تشریف لائیں گے. حاجی محمد ثناء اللہ صاحب
یہ دوسرا دوسرا گفٹ جو ہے جی حاجی ثناءاللہ صاحب کو پیش کیا گیا. دوسرا جو ہے وہ جناب حاجی چودھری محمد اقبال اللہ صاحب اور چودھری شفقت اقبال اللہ صاحب کے لیے یہ ہے خوبصورت گفٹ. مبارک ہو جی آپ کو. حضرات سے وکال میں آج پھر ایک بار مسند صدارت کی زینت فخر و سادات ذکر گوشا بطول نواس رسول گل گلشن علی مہتاب طریقت حضرت پیر سید محمد اصغر علی شاہ صاحب جیلانی دامت برکات قدسیہ زیب و زینت حسن علی عبدالجال شریف قبلہ عالم ہمارے اسٹیٹ کا حسن ہے. ان کے ساتھ ساتھ حضرت صاحبزادہ والا شان صاحبزادہ پیر مظہر حسین نقشبندی صاحب دامت برکات قدسیہ آستانہ عالیہ چھوٹی شریف وہ بھی تشریف فرما ہے. میں اس محفل کا حسن جتنے بھی وارثان محراب و ممبر اور وہ لوگ جو ہمارے دور دراز سے تشریف فرما ہوئے چودھری خالق نادر اللہ صاحب مار حسن صاحب حاجی محمد حیات ملک صاحب حاجی محمد اقبال سابق ناظم صاحب چودھری محمود احمد اللہ صاحب اصغر بٹی صاحب حکیم ظفر اقبال صاحب حاجی عبدالرحمٰن فرگر صاحب الحاظ چودھری خالد اقبال مسرت صاحب شیخ حاصل صاحب اور ملک محمد خان عوان صاحب جتنے بھی عرفان باجوہ صاحب اور میرے بڑے ہی پیارے بھائی جناب مرزا محمد سعید صاحب جو میرے کلاس فیلو بھی ہیں اور میرے شہر کے بھی ہیں لیکن آج کل سرگوزہ میں بسے ہوئے ہیں ان کو بھی میں خوش آمدید کہتا ہوں اور آپ احباب کو بھی چودھری صاحب کی گفتگو ایک ربائی میں پیش کر رہا ہوں کہ لام لیلۃ القدر کا شان چلا اللہ کرے جو سبحان اللہ بولے لیلۃ القدر کی برکتیں حاصل ہو جائیں. اہلِ اسٹیج بھی دونوں ہاتھ بلند کر کے سبحان اللہ بولیں گے. وقت سمجھنے والا ہوں وقت کو سمجھتا ہوں. لام لیلۃ القدر کا شان چنگا پر میرے ماہی دی رات انوکھڑی ہے قرآن کتاباں دا ذکر چنگا پر میرے ماہی دی بات انوکھڑی ہے چند سورج دی شکل سونی پر میرے ماہی دی بات انوکھڑی ہے علی حیدر شاہ ذاتاں سبے سنیاں پر میرے ماہی دی ذات انوکھڑی ہے پر میرے ماہی دی ذات انوکھڑی ہے. آخری جملہ میں آپ کے حوالے کروں گا اور الحاظ محمد شہباز قمر فریدی صاحب کے مائک والے کرتے ہیں انشاءاللہ. ان کے بعد ہمارے ثنا خان الحاظ قاری صاحب محمود قادری صاحب ہوں گے اور قادری صاحب کے قبل جناب بھائی شفقت اقبال اللہ صاحب کے فرزند ارجم کی حاضری ہوگی. اس سے قبل ایک حکم نامہ میں بھی پڑھنے والا ہوں لیکن شعبان کا مہینہ میرے نبی پاک کا مہینہ ہے. یہ عقیدہ ہے یہ میرے نبی کی حدیث پاک میں کہ شعبان میرا مہینہ ہے. میں ٹوٹا ہوا تھا اس حدیث کے مطلب میں بھی محبت میں بھی یہ مہینہ میرے نبی کا مہینہ کیسے ہوا تو مجھے ٹوٹی شریف اور گلیار شریف کے سکتوں نے بتایا. اس لیے کہ نبی پاک کا فرمان ہے حسین مجھ پہ ہے اور میں حسین جس کو لے کے میں چلا ہوں اور دو منٹ میں آپ کے لے رہا ہوں. آقا کریم نے فرمایا حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں اور شعبان میں مولا حسین کی ولادت ہوئی ہے جس کا ایمان ہے شعبان کا مہینہ میرے نبی کا مہینہ ہے. اس لیے آقا کا فرمان حسین مجھ سے ہے میں حسین سے ہوں. ابھی آپ نے بہت بڑے حید و شیر کی گفتگو سنی میں ایک جملہ دے رہا ہوں. نجات کی جب اپیل کرنا حسین جیسا وکیل کرنا نجات کی جب اپیل کرنا حسنا بھائی نجات کی جب اپیل کرنا حسین جیسا وکیل کرنا اور سر کے بدلے حسین ملتا تو زندگی نہ طویل کرنا اور سر کے بدلے حسین ملتا تو زندگی نہ طویل کرنا. بڑی محبت کے ساتھ میرے ساتھ مل کے دو شعر پڑھنے ہیں یا سارا تل حسین لبیک لبیک. ایسے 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 نہیں میں وہ شعر پڑھ سکتا ہوں جو میں نے یورو میں پڑھے مجھے داد بھی ملی امداد بھی ملی لیکن جو حکم ہے شدت سے وہ میں جملہ پڑھ رہا ہوں. میرے بھائی سیف اللہ تاری صاحب عمران بھائی جو بھروار سے آئے ہیں ان کا حکم ہے میں یہ جملہ دے رہا ہوں. دونوں ہاتھ بلند کر کے میرے ساتھ دل لگا کے پڑھنا ہے. جملہ ہے رب جانے پہ حسین ہو بولیے گا بس ملتے سے اے
میں بچپن سے 20 سال سے موک مکا کرنے والا نہیں، کیونکہ رزق دیتے ہیں، مال دیتے ہیں، حسرت دل نکال دیتے ہیں، میں بھلا کسی سے کیوں مانوں، مجھ کو تو سیدہ زہرا کے لال دیتے ہیں۔ میں بڑی دیر پر نہ مجھے خوشامد آتی ہے، نہ مجھے پیچھی آتی ہے، میں دنیا کا بہت بڑا ناخن رکھ کر رہا ہوں۔ یہ وہ ناخن ہے جس میں سیدہ زہرا کا بڑا کرم ہے۔ تیرے من سے آواز آئے، اگر تو حسینی ہے، اگر حسینی ہے سبحان اللہ، تو وہ بولے گا نا جو سجدہ کرتا ہے۔ چلو میں دعا دیتا ہوں، مالک میرے جیسا کوئی ایسا بھی ہے جس کے اکثر سجدے قضا ہو جاتے ہیں، تو نبی کریم کے اس قبلے پر سجدے کے نام پر ہاتھ بلند کر کے سبحان اللہ بولے، آج کے بعد کوئی سجدہ قضا نہ ہو۔ نبی کریم کے دلائل کے ٹھنڈے خطر، ہاتھ اٹھائیے، ہاتھ اٹھائیے، یہ ڈنڈا اٹھائیے، ڈنڈا اٹھائیے، ڈنڈا اٹھائیے، جس کے ہاتھ میں نالین پا کا نقشہ ہے۔ ارے نالین وہ ہے جو قدموں سے لگتی ہے، حسین وہ ہے جو کانڈوں سے لگتا ہے۔ یہ مکمل نالین نہیں، یہ نقشہ نالین ہے۔ نقشہ نالین کو کبھی سر پہ لگاتے ہو، کبھی سینے پہ لگاتے ہو، کبھی سر کی چھت پہ لگاتے ہو، یہ نقشہ نالین ہے۔ میں گزارش کرتا ہوں کہ وہ ہدیہ ناشی پیش کریں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام شاقان مصطفیٰ کو السلام علیکم۔ میں بھائی شفقت صاحب، بھائی ثناء اللہ صاحب، عبدالرحمٰن صاحب، بھائی ملک حیات صاحب، جملہ ممبران مشکور ہوں جنہوں نے یاد کیا، خصوصی طور پہ بھائی خالد اقبال مسرت صاحب کا، ان کی مثال سے حاضری ہوئی۔ میں بھائی رضوی صاحب کا بھی شکریہ کرتا ہوں۔ محبت سے ایک دفعہ درود شریف کا نذرانہ پیش کرتے ہیں۔ صلی اللہ علیہ وسلم علیک یا
ہوگا کسی کا ایسا آنا جانا
خواب میں غوث چلی ہوں، کرتا ہے مجھ پہ نازمانا میرا صاف علی، کرتا ہے مجھ پہ بھائی خالد صاحب شب معراج کو میں نے پڑھی تھی، دوستوں کا حکم ہے، اور ہمارے بزرگ قبلہ ملک ایاز صاحب جن کی خصوصی کاوش تھی اس محفل کے لیے، بار بار رابطہ بھی کیا، ان کا بھی حکم ہے، چند اشعار میں پیش کر رہا ہوں. Thank you.